بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کنیکٹر آرٹ کی چال جو ہے وہ کس طرح ختم کی جائے گی۔ یہ جو چال ابھی آپ دیکھ رہے ہو یہ کنیکٹر آرٹ کی چال ہے، اور یہ بگن ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بگن جو ہے وہ 50 پر ہے۔ یہ ابھی دیکھیے گا، یہ دیکھیں نیچے لکھا ہوا ہے US 050۔ ٹھیک ہے، پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کرینک کی چال جو ہے وہ کس طرح ختم کی جائے گی۔ اس میں بھی ہم نے یہ پنیاں رکھی تھی اس میں، تو اسی طرح جو ہے اس میں بھی جو ہے اس بگن میں بھی ہم بگن کے نیچے جو ہے وہ پنیاں رکھیں گے، یہ جیسا کہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہو۔ تو یہ پنیاں جو ہے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ سگریٹ کی جو پیکٹ ہوتے ہیں تو اس کے اندر جو پیکنگ لگی ہوتی ہے تو وہ یہ پیکنگ ہے۔ تو سگریٹ کی جو ڈبیاں ہوتی ہے اس کے اندر سے یہ پیکنگ نکل آتی ہے۔ تو یہ کاٹ کے یہ دیکھیں، جیسے ابھی یہ طریقہ دیکھ رہے ہیں، تو اس کی یہ اب جب ہم رکھیں گے تو پھر تھوڑا سا بگن جو ہے وہ تھوڑا اوپر کی طرف جو ہے اٹھ جائے گا، اور کرینک کو جو ہے وہ اچھے سے پکڑ کرے گا۔ پھر اس کے اندر سے چال بھی ختم ہو جائے گی، اور جو انجن کے اندر جو آواز آ جاتی ہے ٹک ٹک کی وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ جب چال ختم تو پھر آواز شواز ہر شے ختم۔ یہ ابھی ہم پسٹن کو باندھ کر دیکھ رہے ہیں، یہ سمجھ لے کہ ڈبل پنی جو ابھی ہم نے اس کے نیچے ڈالی ہے بگن کے نیچے، تو اس کو ابھی لگا کر اس کو باندھ کر ہم دیکھیں گے، پسٹن کو باندھ کر دیکھیں گے کہ کنیکٹر راڈ کو باندھ کر ہم دیکھیں گے کہ اس کے اندر چال گئی ہے یا نہیں گئی، یا وہ ہو سکتا ہے کہ اور پنیاں اس کے اندر رکھنی پڑیں۔ پنی جب بھی رکھیں گے تو اس کو جو ہے کنیکٹر راڈ کو جو ہے وہ کرینک کے اوپر باندھ کر دیکھنا پڑتا ہے۔ جب آپ باندھ کر اس کو دیکھو گے تو آپ کو اندازہ صحیح سے ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں، یہ ابھی باندھ دیا نا، معمولی چال ابھی بھی آ رہی ہے اس کے اندر۔ وہ جو پہلے والے کی ہم نے جو پہلے آپ ویڈیو کے شروع میں ہم نے جو کنیکٹر راڈ کی چال ہم نے دکھائی تھی، تو وہ پہلے کنیکٹر راڈ کی چال تھی۔ یہ ابھی جو سیٹنگ ہو رہی ہے یہ تیسرا والا کنیکٹر راڈ ہے۔ سب کی ایک ہی طرح سے جو ہے وہ سیٹنگ ہو جائے گی۔ یہ جیسا کہ ابھی آپ نے دیکھا تھوڑی بہت چال آئی تھی، تو ایک اور پنی جو ہے وہ ہم نے لگا کر، بلکہ ڈبل کر کے سمجھ لیں 4 پنیاں ہو گئی ہیں۔ اب یہ لگا کر جو ہے ابھی ہم نیچے سے یہ دیکھیں بور میں سے جو ہے پسٹن کو انٹر کر رہے ہیں، تو یہ اس کے اوپر پسٹن کے اوپر سے رنگ ہم نے اتار لیے ہیں۔ اب اس کو سیدھی جگہ سے اپنی جگہ پر اس کو بٹھا کر اس کو باندھ کر دیکھیں گے کنیکٹر راڈ کو، تو پھر جو ہے صحیح سے جو ہے پتہ لگ سکے گا۔
کرینک جو ہے وہ بہت جام نہیں ہونی چاہیے، اتنی جام ہو جائے مطلب ہاتھ سے کم از کم جو ہے وہ ہم پہ گھما سکیں اس کو، مطلب ہاتھ سے آسانی سے جو ہے وہ گھوم جائے، مطلب بہت جو ہے وہ طاقت لگانے کی ضرورت نہ ہو۔ یہ کنیکٹر راڈ کو باندھنے کا مقصد یہ ہوگا کہ جو پنیاں ہم نے لگائی ہیں وہ جو ہے اپنی جگہ پر ایک تو بیٹھ جائیں گی، اور کنیکٹر راڈ کی سیٹنگ میں بھی آسانی ہو سکے گی، بگن جو ہے اگر اوپر کی طرف نکل رہے ہیں تو اس کو جو ہے وہ گھسنا پڑے گا، اوپر سے جو ہے فائل کرنا پڑے گا، فائل کی مدد سے اس کو فائل کر دیں گے پھر۔ یہ دیکھیں معمولی معمولی جو ہے، یہ دیکھیں نا، یہ بالکل، یہ دیکھیں ناخون بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اسٹک ہو رہا ہے، تھوڑا سا ابھرا ہوا محسوس ہو رہا ہے، تو جو ہے فائل کی مدد سے ہم اس کو تھوڑا تھوڑا فائل کر دیں گے، جیسے کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہو، یہ دیکھیں یہ تھوڑا تھوڑا بگن کو کاٹ دیں گے اس فائل کی مدد سے، مطلب یہ برابر کر دیں گے، بالکل ایسا کر دیں گے کہ اگر ناخون بھی مارے تو ناخون جو ہے وہ اسٹک نہ ہو۔ یہ دیکھیں یہ اچھا، یہ فائل کی مدد سے بالکل اگر یہ برابر ہو جاتا ہے تو زیرو کا رخمال لے لیں گے، تو پھر اس کے اوپر جو ہے وہ تھوڑی بہت جو فائل سے جو ہے وہ رگڑیں لگ گئی ہیں تو اس کو برابر کر دیں گے۔ یہ دیکھیں یہ زیرو کا رخمال ہے، تو یہ ہم یہ دیکھیں یہ برابر کر رہے ہیں اس کو، یہ دیکھیں بیگن کو گھسنے سے یہ ہوگا کہ نیچے جو ہم نے پنیاں ڈالی ہیں، تو جو پنیاں ڈالیں گے ظاہر سی بات ہے جو بیگن ہوگا وہ اوپر کی طرف جو ہے وہ نکلے گا، ٹھیک ہے، جب وہ اوپر کی طرف نکلے گا تو وہ پکڑ زیادہ کرے گا کرینک کو، جب ہم کنیکٹر راڈ کو کرینک کے اوپر باندھیں گے تو وہ پکڑ زیادہ کرے گا، پھر جب اس کو ہم اگر فائل کر دیں گے تو پھر وہ اپنی جگہ پہ آن کے صحیح سے جو ہے وہ بیٹھے گا۔ پھر پنیاں اس حساب سے ڈالیں گے تاکہ وہ کرینک کو جو ہے وہ تھوڑی بہت پکڑ کرے، مطلب کہ چال ختم ہو جائے، اتنا ہو جائے کہ چال ختم ہو جائے، بس آرام سے گھومے لیکن چال ختم ہو۔ اب بیگن کو ہم نے فائل کیا، پھر دوبارہ اس کو جو ہے کنیکٹر راڈ کو جو ہے وہ باندھ کر اس کو دوبارہ جو
ایک دم ٹائٹ کر رہے ہیں. ٹائٹ کریں گے تو پھر وہ اندازہ ہوگا کہ کتنا جو ہے وہ. یہ دیکھیں ابھی تو بہت جام ہو گیا, تقریباً پہلے سے زیادہ جام ہو گیا. اب دوبارہ اس کو کھولیں گے. یہ دیکھیں اس میں ہم نے 4 پنیاں ڈالی تھی, تو ابھی اس میں سے سنگل پنی جو ہے وہ ہم علیحدہ کر دیں گے. تو اب یہ ہو گئیں 3 پنیاں. تو کچھ فرق جو ہے اس میں پڑ جائے گا, مطلب جو زیادہ پکڑ کر رہی تھی اب تھوڑا کم پکڑ کرے گی. اب یہ 3 پنیاں کرنے کے بعد پھر ہم یہ کنیکٹر راڈ کو دوبارہ جو ہے وہ کرینک کے اوپر باندھ کر دیکھیں گے. اگر زیادہ جام ہو جائے اور جیسا کہ اگر بالفرض زیادہ جام ہو جاتی ہے کرینک, گھومنے کا جو اگر مطلب گھومتی نہیں ہے اور ہاتھ سے گھومے تو بہت مشکل سے گھومے, ہاں تو مطلب کوئی حرج نہیں. اگر سلف گھما نہیں رہا تو بھی حرج نہیں ہے. پھر اس کو جو ہے وہ دھکا دے کے گاڑی کو پھر ہم اس کو اسٹارٹ کریں گے, تو انشاءاللہ اسٹارٹ ہو جاتی ہے. انشاءاللہ اسٹارٹ ہو جائے گی. پھر کنیکٹر راڈ کو پھر دوبارہ ہم نے باندھا ہے, تو یہ بہترین ہو گیا, فرسٹ کلاس ہو گیا. یہ اچھے سے گھوم بھی رہا ہے. تھوڑا اور ٹائٹ کر کے دیکھیں گے. .
بہترین ہو گیا، بہترین، گڈ ہو گیا کام. اب یہ انشاءاللہ اچھے سے کام کرے گا.